آئیے مدح مصطفیٰ اور شاعر اسلام جناب مولانا حسنین رضا قادری صاحب جو بہترین نعت مصطفیٰ پڑھتے ہیں اور آج آپ کے علاقے سے نکل کر کے نہ جانے ملک کے کتنے حصوں میں یہ سفر بھی کر رہے ہیں، اللہ انہیں اور مزید نبی کی نعت پڑھ کے پورے ملک میں چھا جائے، نے کی توفیق عطا فرمائے۔ اچھی نعت پڑھتے ہیں، آواز بھی اچھی ہے اور کم وقت میں بہتر اشعار پڑھتے ہیں۔ آئیے استقبال کر لیتے ہیں، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت حضرت مولانا حسنین رضا قادری، خواجہ غریب نواز کانفرنس، فیضان غریب نواز زندہ باد۔ ذرا بولیے زندہ باد۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ یہ شاعر بہت اچھا بول رہا ہے لیکن پیچھے والے سوچ رہے ہیں کہ ہم زندہ باد کیا بولیں، آگے والا سب کام چلا ہی دے رہا ہے۔ ایسا نہیں، آپ کی موجودگی ہونی چاہیے۔ شعور جسم ملا فکر آگہی اتری، رسول پاک کے صدقے میں زندگی اتری، خیال آیا تھا ماہ عرب کے جلووں کا، تمام رات میرے گھر میں چاندنی اتری۔ بولے ایک بار سبحان اللہ۔ تو شمع رسالت ہے، ایسے ہی بولتے ہیں، اس میں کھل کے لوگ ایسے نہیں بولتے ہیں۔ اپنے رب میں آئیے، بولے سبحان اللہ۔ تو شمع رسالت ہے، تو شمع رسالت ہے، اے عالم تیرا پیوانا، تو شمع رسالت، نبوت ہے تمہاری، نبوت ہے، اے جلوہ جانانا، تمہاری نبوت ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علامہ حضور مفتی اعظم ہند، فیضان بریلی۔ چاہتا تو تحفے میں، بولا سبحان اللہ، جی چاہتا تو تحفے میں، ارے بھیجوں میں انہیں آکے، جی چاہتا تو تحفے میں، جی چاہتا تو تحفے کا تو درشن ہا، درشن کا تو درشن ہا، اے نذرانے کا نذرانہ، کا تو درشن ہا۔ اور ایک سے پر کے یہاں پہنچا، ایسا نہیں نا سوچ رہے ہیں حسنین رضا نوری پڑھتے پڑھتے مر جائے تو، بولے سبحان اللہ، وقت نہیں ہے کہ گر پر کے یہاں پہنچا، ارے مر میں کیسے پایا، گر پر کے یہاں پہنچا، گے پہ گیا پہنچا،
नाए नाही अब छूटे नाए नाही अब संगे बर जाना ना छूटे नाही अब। एक शेर और पढ़ता हूँ समाप्त में, बोले सुभान अल्लाह। कि जो साकी ये कोसे के, जो साकी ये कोसे के, अजरे से न बाबते, जो साकी ये कोसे के, चेरे बने में खाना, अरे क्यों पे माना तो शमो इरिसा।